وکلا کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں غنڈہ گردی، خاتون مریض انتقال کر گئیں۔ وکلا کی جانب سے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے اندر گھس کر توڑ پھوڑ کی گئی اور ڈاکٹروں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ توڑ پھوڑ اور ڈاکٹروں کو تشدد کا نشانہ بنانے کی ویڈیو بھی منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے باہر احتجاج کرنے والے کئی وکلا اسپتال کا گیٹ کھلوا کر اسپتال کے اندر داخل ہوتے ہیں اور ایمرجنسی وارڈز کے شیشے توڑ دیتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں مقصود خالد سے۔ جی مقصود خالد، بتائیے گا پی آئی سی میں کیا واقعہ پیش آیا؟ جی یہ جب میں اس وقت پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے باہر موجود ہوں اور آج سے چند روز پہلے جو ڈاکٹر وکلا کے درمیان جب ہاتھا پائی ہاسپٹل کے بعد رات ہوئی، اس کے نتیجے میں اب وکلا نے یہ چند دن پہلے ہمارے ذرائع نے بتایا کہ چند دن پہلے یہ طے کر لیا تھا اور کہ ہم نے ہاسپٹل کے اندر گھس کر ڈاکٹروں کا مارنا ہے، اور آج انہوں نے وہی کیا کہ انہوں نے آج دوپہر کو موقع دیکھتے ہوئے فوراً ڈاکٹروں کے اوپر اور پورے ہاسپٹل کے اندر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی ایمرجنسی وارڈ اور تھیٹروں کے اندر گھس کر پیرامیڈیکل اسٹاف، نرسز، ڈاکٹروں کو زد کوب کیا اور مریضوں کو بھی انہوں نے ہراساں کیا، اور تھیٹر کے اندر جو آپریٹ جاری تھے وہ بھی آپریشن روکنا پڑے، جن کے بائی پاس تھے، جن کی اینجیوگرافی ہو رہی تھی، اور وہ بھی ڈاکٹر بھی وہاں پہ آپریشن چھوڑ کے ڈاکٹروں کو بھاگنا پڑا۔ اور وکلا نے ایک انسانیت نام کا کوئی چیز نہیں دیکھی کہ کوئی مریض بھی یہاں پہ ہیں، اور یہ ہارٹ کے مریض ہیں یہاں پہ، جو دل کے مریض ہوتے ہیں یہاں پہ، وہ ویسے بھی ایک چھوٹی سی بھی ہلکی سی بھی بھینک ان کی کان میں پڑ جائے تو وہ سٹریس لیں گے، ان سٹریس سے ان کی ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ افسوسناک واقعہ پنجاب گورنمنٹ کی حد گرمی اور میڈم یاسمین راشد جو منسٹر صحت، جو اس وقت بالکل ناکام ہو چکی ہیں، اور یہ ان کی ناقص کارکردگی کی منہ بولتا ثبوت ہے۔ جی